أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وفي الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه أقى عن الحسن والحسين وقتنهما لسبعة أيام. رواه الإمام البيهقي في السنن الكبرى والطبراني في الصغير بإسناد حسن. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے درس میں ختنہ کرانے کا وقت اور بڑی عمر کے آدمی کے ختنے کا مسئلہ، لڑکیوں کا ختنہ، اسی طرح قیامت کے دن اولاد آدم کو جو ہیں بے ختنہ کیوں اٹھایا جائے گا، اس سلسلے میں چند باتیں آج کے درس میں ذکر کی جائیں گی. پہلا جو مسئلہ ہے، ختنہ کرانے کا وقت، ختنہ کب کرایا جائے. شروع میں جو حدیث میں نے پڑھی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آئے کہ آپ نے حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا جو ختنہ جو ہے دونوں کی طرف سے آپ نے حقیقہ کیا اور ساتویں دن جو ہے آپ نے ختنہ کیا. تو اس حدیث کی روشنی میں علماء نے کہا کہ ساتویں دن جو ہے ختنہ کرانا یہ مستحب ہے. اگر کسی وجہ سے، کسی بیماری یا پریشانی کی وجہ سے جو ہے ختنہ نہ ہو سکے تو جلد سے جلد بعد میں جو ہے ختنہ کرانا چاہیے، یہی درست بات ہے. کیونکہ ابتدائی عمر میں کرنا، اس سے جو ہے بچے کو بہت کم تکلیف ہوتی ہے اور بچے کی جلد جو ہے بالکل نرم ہوتی ہیں اور زخم جلدی جو ہے سوکھنے کا باعث ہوتا ہے، اس لیے جو ہے آسانی ہوتی ہے اور اس کو زیادہ تکلیف نہیں ہوتی. لہٰذا مناسب و بہتر یہی ہے کہ سرپرست حضرات جو ہے بچپن ہی میں جتنا جلد ہو سکے، جیسا کہ میں نے کہا ساتویں دن کرنا مستحب ہے، اگر کسی وجہ سے تاخیر ہو گئی تو جلد سے جلد جو ہے اس کو کرانا چاہیے. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے تحفۃ المودود میں لکھا ہے کہ ختنہ کرانے کی حد کے مطابق فرماتے ہیں کہ بچے کے سرپرست کے لیے جائز نہیں ہے کہ بچہ جو ہے بلوغت کو پہنچ جائے، بالغ ہو جائے اور ابھی تک جو ہے اس کو ختنہ نہ کرایا گیا ہو، اچھی بات نہیں، درست بات نہیں. دوسرا جو مسئلہ ہے آج کے درس کا کہ بڑی عمر کے آدمی کا ختنہ کرانا، کسی بیماری، جیسے میں نے کہا کسی بیماری کی وجہ سے یا لا علمی اور جہالت کی وجہ سے بچپن میں اگر کسی کا ختنہ نہ ہوا ہو تو علم ہونے پر، جب انسان کو علم ہو جائے، سرپرست حضرات بھی اگر لا علم تھے، علم ہونے کے بعد جو ہے فوراً بچے کا جو ہے یا بڑی عمر کا انسان ہو چکا ہے تو اس کا ختنہ فوراً کرائیں. کیونکہ اس سلسلے میں صحیح بخاری کی وہ روایت جو میں نے پچھلے درس میں جس کی طرف اشارہ کیا تھا کہ ابراہیم علیہ السلام نے 80 سال کی عمر میں جو ہے آپ نے ختنہ کروایا تھا. اس سلسلے میں علماء نے لکھا ہے کہ 80 سال میں آپ نے کیوں کرایا، کیونکہ آپ کو علم نہیں تھا، اللہ کی طرف سے جو ہے حکم 80 سال کے بعد ہی دیا گیا تھا، اس لیے آپ نے جو ہے، اگر آپ کو پہلے علم ہوتا تو ابراہیم علیہ السلام ختنہ ضرور کرواتے، کیونکہ انہوں نے بڑی بڑی قربانیاں دی ہیں. اللہ تعالیٰ کے وہ تمام احکامات جس کا حکم اللہ تعالیٰ نے دیا تھا ابراہیم علیہ السلام نے، بدرج اعظم جو ہے اس کو پورا کیا آپ نے. تو ابراہیم علیہ السلام کو اس کا حکم نہیں دیا گیا تھا، بڑی عمر میں دیا گیا. تو اس سے دلیل علماء نے لی ہیں کہ بڑی عمر میں جو ہے ختنہ کرایا جا سکتا. اسی طرح ایک روایت جو میں نے پچھلے درس میں اشارہ کیا تھا کہ ایک صحابی جب اسلام لائے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ختنہ کرانے کا حکم دیا، تو ان کی عمر جو ہے بڑی تھی. سنن ابی داؤد کی حسن درجے کی روایت. تیسرا جو مسئلہ ہے آج کے درس کا، لڑکیوں کا ختنہ. اس سلسلے میں عرب میں جو ہے لڑکیوں کے ختنے کا جو ہے رواج پہلے تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا علم ہوا تو آپ نے اس سے منع بھی نہیں کیا، بلکہ ایک روایت میں ہے کہ آپ نے اس کی اجازت دی. ام عتی انصاریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ مدینہ میں خاتون تھی جو لڑکیوں کا جو ہے ختنہ کرتی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو حکم دیتے ہوئے کہا کہ تم ختنہ کرنے میں مبالغہ نہ کرو، کیونکہ آپ نے کہا کہ عورت کے لیے زیادہ لذت کا باعث ہے
اور شوہر کی طرف زیادہ پسندیدگی کا جو ہے ذریعہ ہے. یہ روایت ابو داؤد کی صحیح روایت ہے جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح قرار دیا ہے. تو اس سے ثابت ہوا کہ ختنہ کرانا جو ہے مشروع ہے, مباح ہے, گرچہ کہ ہندوستان میں دیکھیے یہ غیر معروف چیز ہے اور عرف میں جو ہے مشہور بھی نہیں ہے اور یہاں پہ اس کا رواج بھی نہیں ہے, لیکن حدیث سے جو ہے اس کا اثبات ثبوت ملتا ہے اور اس کا فائدہ بھی جو ہے جسے میں نے اشارہ کیا اس کا فائدہ بھی, اور بہت ساری جو ہے غلط کاموں سے جو ہے عورتوں کی حفاظت بھی ہوتی ہیں. اس سلسلے میں علماء نے بہت ساری باتیں لکھی ہیں. چوتھا جو مسئلہ ہے آج کے درس کا, قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا حدیث میں کہ اولاد آدم کو اللہ تعالیٰ جو ہے بے ختنہ اللہ تعالیٰ اٹھائیں گے. جس حالت میں بچہ پیدا ہوتا ہے اسی حالت میں جو ہے اللہ تعالیٰ آخرت میں جو ہے قیامت قائم ہونے کے بعد جب لوگ قبروں سے اٹھائے جائیں گے, تو ایک روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یقیناً تمہیں قیامت کے دن بروز قیامت ننگے پاؤں ننگے بدن اور بے ختنہ جو ہے اٹھایا جائے گا. اس میں کیا حکمت ہے؟ ایک اور روایت جس میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, جب اللہ کے نبی نے یہ بات کہی کہ اے اللہ کے نبی اگر ایسا معاملہ ہے ننگے ہوں گے بغیر کپڑے کے اٹھائے جائیں گے اور بے ختنہ, تو اس وقت کہا کہ کیا ایک دوسرے کو مرد و خواتین آپس میں نہیں دیکھیں گے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ معاملہ اس سے کہیں گنا زیادہ جو ہے سخت ہوگا, کہ ہر ایک کو اپنی فکر ہوگی, ہر ایک اپنے کام میں مصروف ہوگا, کسی کو کسی کی طرف دیکھنے کی گنجائش ہی نہیں رہے گی. یہ روایت جو ہے صحیح بخاری کی. تو اس سے معلوم ہوا کہ قیامت کے دن جو ہے اللہ رب العالمین انسان کو اولاد آدم کو جو ہے تمام کو بے ختنہ اللہ تعالیٰ اٹھائیں گے. اس کا سبب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے جو ہے سورہ انبیاء میں فرمایا کما بدأنا اول خلق نعیدہ وعدا علینا انا کنا فاعلین. اللہ نے کہا کہ جیسے ہم نے پہلی مرتبہ پیدائش کی تھی اسی طرح دوبارہ کریں گے, یہ ہمارے ذمے جو ہے وعدہ ہیں اور ہم اسے ضرور کر کے رہیں گے. سورہ آراف میں اللہ نے کہا کہ تم کو اللہ تعالیٰ نے جس طرح شروع میں پیدا کیا تھا اسی طرح اللہ تعالیٰ دوبارہ تمہیں پیدا فرمائے گا. چونکہ انسان جو ہے پہلی مرتبہ دنیا میں بے ختنہ پیدا ہوا ہے, اس لیے اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کی تکمیل کے لیے جو ہے اسے دوسری مرتبہ بھی اللہ تعالیٰ جو ہے بے ختنہ اٹھائیں گے. تو یہ چند مسائل تھے ختنے سے متعلق. اسی طرح ایک اور ایک اہم مسئلہ ہے کہ ختنہ کرانے والا اگر ماہر نہ ہو, جسے کہا جاتا نیم حکیم خطرے جان, کہ جس کو صحیح علم نہ ہو وہ خطرے کا باعث بن سکتا ہے. اگر کسی کو علم نہیں تھا اس نے جو ہے ختنہ ایسا کروایا کہ ایسا گوشت اتنا زیادہ کاٹ دیا حصہ کہ جس سے جانی نقصان ہو, تو وہ ضامن ہوگا اور اس سے جو ہے دیت جو ہے لی جائے گی. اس سلسلے میں شمس الحق جو ہے عظیم آبادی امام قطابی رحمہم اللہ اور دیگر علماء نے یہ بات لکھی ہیں کہ اگر انسان جو ہے ماہر نہیں اپنے کام میں اور بغیر علم کے وہ علاج کرتا ہے اس سے نقصان ہوتا ہے جانی مالی نقصان, تو اس سلسلے میں جو ہے وہ ضامن ہوگا, اس پر جو ہے ذمہ داری ہوگی کہ جو بھی نقصان ہوا ہے اس کا جو ہے جو بھی دیت ہے, اگر جان جاتی انسان کی دیت لازم ہے. اسی طرح اگر کچھ مالی نقصان ہو جائے انسان کو علاج کے سلسلے میں, تو اس کی ذمہ داری اس شخص پر ہوگی جس نے بغیر علم کے جو ہے یہ کام انجام دیا ہے. تو اللہ سے دعا ہے, یہ چند مسائل تھے ختنے سے متعلق. اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی اللہ توفیق دے, اور جن باتوں پر عمل کرنا ضروری ہے عمل کرنے کی سعادت نصیب فرمائے, اور جن باتوں سے روکا گیا اللہ تعالی ان تمام چیزوں سے جو ہے رکنے کی سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.